1400 साल पहले फरमाया, लोगों मैं तुम में दो भारी चीजें छोड़ करके जा रहा हूं, जब तक इसका दामन पकड़े रहोगे तुम गुमराह नहीं हो सकोगे। पता चला अगर गुमराही से बचना है तो अल्लाह के रसूल ने दो दामन अता फरमाए। फरमाया एक अल्लाह की किताब है, कुरान है, और दूसरे मेरे अहले बैत है। किताबुल्लाह को मजबूती से पकड़ो और अहलुल बैत का दामन मजबूती से पकड़ो। दुनिया की कोई ताकत तुम्हें गुमराह नहीं कर सकती, तुम कभी गुमराही की तरफ नहीं जा सकते। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान पर इजाफा करते हुए इमाम तबरानी ने मजीद एक हदीस मुबारका का इजाफा किया है, और उन्होंने इस हदीस मुबारका के साथ यहां तक के लिखा है, वो लिखते हैं अल्लाह अकबर, इमाम तबरानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने एक मकाम पर ये भी इरशाद फरमाया कि जब तक तुम मेरी अहले बैत का दामन पकड़ोगे और कुरान का दामन पकड़ोगे गुमराह नहीं हो सकते। और साथ में यह भी फरमाया कि इन दोनों से आगे बढ़ने की कोशिश मत करना, यानी कुरान और अहले बैत से आगे बढ़ने की कोशिश मत करना, इन पे सबकत मत करना, इनसे आगे बढ़ने की कोशिश मत करना, इनके बारे में अल्लाह की अदालत में तुमसे पूछा जाएगा। फरमाया इनसे गफलत मत करना, एक तो इनसे आगे न बढ़ना, एक तो इनसे गफलत न करना। फरमाया गफलत मत बरतना, इन पे सबकत मत करना, गफलत मत बरतना, वरना तुम हलाक हो जाओगे। और ये भी साथ में फरमाया, इमाम तबरानी फरमाते हैं इनसे सीखना, मेरी अहले बैत से सीखना, इनको सिखाने की कोशिश मत करना। और फरमाया ऐ लोगों, मेरी अहले बैत इल्म के मामले में तुमसे ज्यादा जानने वाली है। और एक मकाम पर इमाम अहले सुन्नत सैयदी आला हजरत फतावा रज़विया शरीफ में हदीस नकल करते हैं कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने फरमाया जो इनको आगे करके, जो इनको पीछे करके आगे बढ़ेगा, हुजूर की अहले बैत को पीछे करके आगे बढ़ेगा, क़यामत के दिन उसका चेहरा सियाह होगा, वो काला मुंह लेकर के उठेगा। यानी कि हुजूर की आले पाक को जब देखो तो उनसे आगे ना बढ़ो, उनसे सबकत न करो, उन्हें पीछे ना करो, बल्कि आला हजरत इमाम अहले सुन्नत के वालिद बुजुर्गवार इमामुल मुतकल्लिमीन अल्लामा नकी अली खान रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी किताब अलम नशरा में ये हदीस नकल करते, जिसको मैंने पिछले साल कसरत से पढ़ी, उन्वान की मुनासबत से यहाँ भी पढ़ता हूँ। पहले मैं आपके सामने एक रिवायत काजी शिहाबुद्दीन दौलताबादी की तफसीर है, तफसीरे बहरुल मव्वाज। ये हजरत शेख शिहाबुद्दीन उमर सरवर, हजरत शेख शिहाबुद्दीन दौलताबादी, उमर सरवर्दी नहीं बल्कि शेख शिहाबुद्दीन दौलताबादी। शेख शिहाबुद्दीन दौलताबादी कौन है? काजी शिहाबुद्दीन दौलताबादी, ये मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी के खलीफा हैं। वो अपनी किताब तफसीरे बहरुल मव्वाज में लिखते हैं कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारे दरमियान जो कोई आए तुम्हारी तबीयत पे छोड़ा जाता है। हदीस का मफहूम अर्ज कर रहा हूं, तुम्हारे दरमियान कोई आए मैं तुम्हारी तबीयत पे छोड़ता हूं कि तुम खड़े हो या न खड़े हो, लेकिन जब भी मेरी औलाद तुम्हारे दरमियान आए तो तुम उनके लिए उठ करके खड़े होना। और एक मकाम पर फरमाया मेरी अहले बैत को अपने दरमियान वही मकाम दिया करो जो तुम अपने पूरे जिस्म में सर को मकाम अता करते हो। अब इमामुल मुतकल्लिमीन का वो बयान सुने, वो हदीस में हदीस पाक नकल करते हैं, काजी शिहाबुद्दीन दौलताबादी की रिवायत करता वो हदीस आपने सुन ली, बयान करता वो हदीस सुन ली कि महफिल में कोई आए तुम्हारी तबीयत है खड़े हो या बैठे रहो, लेकिन जब आले मुस्तफा को देखना, आले रसूल को देखना, अहलुल बैत को देखना तो तुम्हें उठकर खड़े होना चाहिए। और फिर इमामुल मुतकल्लिमीन हदीस नकल करते हैं कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जो मेरी अहले बैत को देखकर, जो मेरी
اگر تعظیم کے لیے کھڑا نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو لا علاج بیماری میں مبتلا فرما دے گا، وہ لا علاج بیماری کا شکار ہوگا۔ آج لوگ کہتے ہیں مولانا تکلیفیں کیوں ہیں، لا علاج بیماریاں کیوں ہیں، مصیبتیں کیوں ہیں، بلائیں کیوں ہیں؟ تو اللہ کے رسول نے پہلے بتا دیا اگر لا علاج بیماری سے بچنا ہے تو اہل البیت کی تعظیم کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لو، اپنے علم پر، اپنے نسب پر، اپنی دولت پر، اپنی جوانی پر، اپنے حسن پر گھمنڈ مت کرو، خون مصطفیٰ کو جہاں دیکھو وہاں تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاؤ، نہ ان کی عمر دیکھو نہ ان کا علم دیکھو، بلکہ آپ کو بتاؤں امام الائمہ سراج الامہ کاشف الغمہ حضرت سیدنا نعمان بن ثابت امام اعظم ابو حنیفہ کیا حال ہے؟ امام عبدالوہاب شعرانی فرماتے ہیں کہ امام اعظم درس دیتے دیتے ایک بار کئی مرتبہ اٹھ اٹھ کر کے کھڑے ہوئے، تو کسی نے کہا بار بار درس کے درمیان کیوں اٹھ کر کھڑے ہوتے تھے؟ تو امام اعظم فرماتے ہیں ان بچوں میں ایک سید کا بچہ کھیل رہا تھا، میں نے سوچا کہ حضور کی آل کھڑی رہے اور نعمان کیسے بیٹھا رہے، کھیلتے کھیلتے وہ سامنے آتے تو امام اعظم ان کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے۔ توجہ فرمائے، یہ حال ہے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا ہمیں محبت اہل بیت کا حکم دیا گیا اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے ارشاد فرمایا۔ اب ایک اور بات اہل البیت کے حوالے سے، آقا علیہ السلام فرماتے اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری عمر میں برکت ہو، تم چاہتے ہو کہ تمہارے مال میں برکت ہو، تو تم میری اہل بیت سے محبت کرو، اور فرمایا جنت میں وہی جائے گا، اللہ کے رسول علیہ السلام جنت میں وہی جائے گا جس کے دل میں ایمان ہوگا، اور ایمان تمہارے دل میں اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ مجھ محمد کو تم اپنی جان سے زیادہ محبت نہ کرو، پیار نہ کرو، عشق نہ کرو۔ اور پھر فرمایا میری محبت اس کے دل میں قرار نہیں پکڑ سکتی جب تک وہ میری اہل بیت سے محبت نہ کرے۔ یعنی کہ اگر آپ اہل البیت کے چاہنے والے بن رہے ہیں تو آپ کے لیے لازم ہے کہ پہلے اللہ اکبر رسول اللہ سے عشق سے پہلے آپ حضور اکرم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی اہل البیت کے حوالے سے سوچے کہ آقا فرما رہے کہ میری محبت قرار نہیں پکڑ سکتی اس دل میں جب تک میری اہل بیت کی محبت نہ ہو۔ اور ایک مقام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے عرش کے نیچے کچھ لوگوں کو جگہ دی جائے گی قیامت کے دن، سب سے پہلے عرش کے نیچے جس گروپ کو اور جس گروہ کو پہنچایا جائے گا وہ گروہ اور گروپ ہوگا جو میری اہل بیت سے دنیا میں محبت کرنے والا تھا۔ اور پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ اکبر، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ جو مجھ سے، فاطمہ سے، علی سے، حسن سے، حسین سے، ہم سے محبت کرے گا، میری اہل بیت سے اور مجھ سے محبت کرے گا، جنت کے جس درجے میں میں محمد رہوں گا اسی درجے میں ان کو بھی رکھا جائے گا۔ اور بلکہ دوسری حدیث میں تو اور خوبصورت بات ہے، حضور کی بات ہی سب خوبصورت ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول علیہ السلام حجرہ فاطمۃ الزہرا میں موجود ہے، حضرت مولا مشکل کشا آرام کر رہے ہیں، آقا فرماتے فاطمہ تو اور یہ جو سویا ہوا ہے وہ یعنی مولا علی اور حسن اور حسین، جیسے آج ہم ایک جگہ ہیں ویسے جنت میں بھی ایک ہی جگہ ہوں گے۔ جب 5 تن یعنی پنجتن ایک ساتھ رہنے کی بات ہوئی تو کریم باپ کی کریم شہزادی نے کہا بابا ہم تو ایک ساتھ ہوں گے لیکن جو دنیا میں ہم سے محبت کرتے وہ کہاں ہوں گے؟ تو آقا نے فرمایا فاطمہ جہاں ہم ہوں گے وہیں پر ہم سے محبت کرنے والے بھی داخل کیے جائیں۔ وہ کیا مزے ہوں گے اگر کسی کو عالم کا پڑوس مل جائے، ڈاکٹر کا پڑوس مل جائے، وکیل کا پڑوس مل جائے دنیا میں، تو وہ کہتا ہے میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ ایسے اچھوں کے پڑوس میں رہتا ہوں۔ اللہ اکبر، جنت میں اس کا پڑوس ملے گا جو مالک جنت ہے، جو اللہ کا محبوب ہے، مصطفیٰ جان رحمت کا پڑوس
ملے گا. اور بات کتنی ہے, وہ تو نہایت سستا سودا, بیچ رہے ہیں جنت کا, ہم مفلس کیا مول چکائیں, اپنا ہاتھ بھی خالی ہے. نبی اور آل نبی سے جس کے دل میں سچی محبت ہوگی, آقا فرماتے ہیں جس درجے میں محمد رہوں گا جنت میں, اسی درجے میں ہم سے محبت کرنے والوں کو بھی رکھا جائے.